أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب خير الجيران. الأدب المفرد کے درس میں ہماری اپنی جو گفتگو جاری ہے وہ پڑوسیوں سے متعلق اسلامی شریعت کے سکھلائے ہوئے آداب ہیں. اب تک ہم لوگوں نے الادب المفرد کے کئی وہ عنوان، کئی اور باب ہم نے پڑھے جن میں پڑوسیوں سے متعلق کئی ایک ادب ہمیں بتلائے اور سکھلائے گئے تھے. آج ہم لوگ کچھ اور باب پڑھنے جا رہے ہیں، کچھ اور مسائل سننے جا رہے ہیں، جن میں سے سب سے پہلا مسئلہ یا سب سے پہلا باب ہے باب خیر الجیران. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھ کر کہا کہ پڑوسیوں میں سے بہتر کون ہے، پڑوسیوں میں سے بہتر کون ہے. احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اگر آپ دیکھیں گے تو اسلامی شریعت نے کئی ایک مقامات پر خیر الناس، سب سے بہتر لوگ کون ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف کاموں کے تعلق سے یہ کہا کہ وہ کام کرنے والے تم میں سب سے بہتر ہیں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خیرکم خیرکم لأہلی، تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو اپنی گھر والی یعنی اپنی بیوی کے حق میں سب سے اچھا ثابت ہو. یا دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. ایسے ہی مختلف اعمال کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ تم میں سے بہتر، تم میں سے بہتر، تم میں سے بہتر. اس کا مقصد کیا ہے؟ دراصل مقصد یہ ہے کہ انسانی مزاج کے اندر، فطرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقابلے کا ایک جذبہ رکھا ہے انسان کے اندر. فطری طور پر اپنے آپ کو دوسروں سے نمایاں کر کے دکھانے، اپنے آپ کو دوسرے سے بہتر کر کے دکھانے کا ایک جذبہ اللہ تعالیٰ نے فطری طور پہ رکھا ہے. وہ اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھا ہے. چھوٹا سا بچہ بھی آپ دیکھیں گے، آپ اس کا ایک یہ منظر آپ دیکھیں گے کہ اگر چھوٹا سا بچہ اپنی ماں کے پاس ہے اور کوئی جا کر اس کی ماں کے پاس کوئی دوسرا بچہ بیٹھ جائے، حالانکہ وہ ماں کی اسے ضرورت نہیں ہوگی، کھیلتا کودتا رہے گا، لیکن اگر دوسرا بچہ اس کے پاس بیٹھ جائے تو وہ فوراً رونا بھی شروع کرے گا، چیخے گا، اور اگر ممکن ہو تو جا کر اس بچے کو ڈھکیلے گا. ایک فطرت ہے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ آدمی جو ہے اپنے آپ کو جو ہے نمایاں دیکھنا چاہتا ہے، کسی کو اپنے مقابلے میں دیکھنا نہیں چاہتا. اسلامی شریعت نے انسانی فطرت کی یا انسان کے مزاج میں یہ جو خوبی ہے، یہ ایک جو صفت ہے مقابلہ کرنے کی، خود کو نمایاں کرنے کی، خود کو دوسروں سے آگے لے جانے کی، دوسروں سے بہتر کر کے دکھانے کی، اسلامی شریعت نے اس کا حوالہ یا اس کا استعمال کرتے ہوئے کئی ایسی اہم تعلیمات دی ہیں کہ جن تعلیمات کا اپنانا انسان کے لیے ذرا سا مشکل ہو سکتا ہے، ذرا سا محنت طلب ہو سکتا ہے، ذرا سا قربانی کا تقاضا کرتا ہو. ایسے کام جن میں محنت، مشکل یا قربانی دینی پڑتی ہے، آدمی اس سے پیچھے ہٹ سکتا ہے، لیکن اسلامی شریعت ایسے موقع پہ یہ کہتی ہے کہ اگر تم یہ کر لو تو تم لوگوں میں سب سے بہتر ہو. یہ مشکل ہے، اس میں ذرا قربانی دینی پڑتی ہے، اس میں کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، اس میں کچھ محنت کرنی پڑتی ہے، لیکن اگر یہ کر لو تو تم لوگوں میں سب سے بہتر ہو جاؤ گے. اسلامی شریعت یہ چیز اصل میں انسان کی فطرت میں جو اللہ نے رکھی ہے کہ میں دوسروں سے نمایاں ہونا چاہتا ہوں، اس کا استعمال کر کے لوگوں کو ایسے کام کرنے پہ آمادہ کرتی ہے.
اب پڑوس کا معاملہ ایسا ہے کہ آدمی ایک ضرورت مند آدمی کو دے دیتا ہے، اس لیے کہ دروازے پہ وہ 24 گھنٹے نہیں بیٹھتا. کوئی آدمی اچانک باہر کہیں نظر آیا، آدمی اس کی مدد کر دیتا ہے، اس لیے کہ 24 گھنٹے کا معاملہ نہیں. لیکن پڑوس کا معاملہ ایسا ہے، یہ 24 گھنٹے کا رشتہ ہے، تعلق ہے. 24 گھنٹے موسم کیسا ہی ہو، حالات کیسے ہی ہوں، پڑوسی کے ساتھ دوسرے پڑوسی کا معاملہ لگا رہتا ہے. اور یہاں ایک آدمی کو صبر، قربانی، ایثار، برداشت، ایسے کئی صفتوں کو اپنی زندگی میں پیدا کرنا پڑتا ہے اگر ایک پڑوسی کو قبول کرنا ہو. میں ایک چیز آپ کو یہاں بتاتا ہوں کہ ضروری نہیں کہ پڑوسی جو ہے برا ہو. برے پڑوسی کو برداشت کرنا تو بہت بڑی مصیبت ہے، لیکن پڑوسی اچھا بھی ہو، ان کے جینے کا جو لائف اسٹائل، زندگی گزارنے کا طریقہ، طرز زندگی ہے ان کا، جو طریقہ ہے زندگی جینے کا اور آپ کا جو طریقہ ہے زندگی جینے کا، اس میں بھی اگر فرق ہو، ان کے سونے کا وقت آپ کے سونے کا وقت، ان کے جاگنے کا وقت آپ کے جاگنے کا وقت، ان کے گھر میں مل بیٹھ کر ہنسنے بولنے کا وقت آپ کے گھر میں مل بیٹھنے کا، ہنسنے بولنے کا وقت آپ کے گھر میں، آج کے حالات میں اگر دیکھیں، قرآن کی تلاوت سننا یا کوئی واعظ و نصیحت سننا ٹیپ ریکارڈر پہ، اگر آپ سی ڈی پلیئر پر یا کمپیوٹر پہ، وہی چیز ان کے گھر میں، اتنے معاملات رہتے ہیں، نہ وہ برے ہیں نہ آپ برے ہیں، لیکن ایک دوسرے کے اندر اگر جو ہے یہ تال میل نہیں بیٹھ پائے تو ایک کی مصروفیات دوسرے کو بہرحال ڈسٹرب کرتی ہیں. ایسے حالات میں بڑی قربانی، بڑے جذبے کی ضرورت پیش آتی ہے. اور اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ ان تمام باتوں کے باوجود تم یہ بات سمجھ لو کہ اگر تم اپنے پڑوسی کے حق میں اچھے ثابت ہو گئے تو تم سب سے بہتر آدمی ہو، تم سب سے بہتر آدمی ہو. تمہیں اگر جو ہے نمایاں دیکھنا ہے اپنے آپ کو، اپنے آپ کو نمایاں کرنا ہے، تو تم یہ دیکھو کہ تم اپنے پڑوسی کے ساتھ کیسے ہو. تو اسلامی شریعت نے یہی بات کہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں صحیح سند کے ساتھ یہ روایت نقل کی ہے. حضرت عبداللہ ابن عامر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الاصحاب عند اللہ تعالی خیرهم لاصحابہ، دوستوں میں اللہ کے نزدیک سب سے اچھا. اور یہاں حدیث کے الفاظ میں مزید ایک چیز اور آ گئی، ایک تو دوستوں میں اچھا، اور اچھا جسے اللہ تعالی اچھا سمجھے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنے دوست کے حق میں اچھے نہ ہوں، لیکن اپنی ہوشیاری یا اپنی چالاکی یا اپنی بسا اوقات آدمی کے مزاج میں عیاری مکاری ہو تو دوست کو یہ یقین دلانے میں آپ کامیاب ہو جاتے ہیں کہ مجھ سے بڑا تمہارا خیرخواہ کوئی نہیں، حالانکہ حقیقت ویسی نہ ہو. لیکن یہاں اللہ کے نبی نے جو کہی کہ خیر الاصحاب عند اللہ، دوستوں میں سب سے اچھا دوست، دوستوں میں، دوستوں کے حق میں سب سے اچھا اللہ کی نظر میں، یعنی اللہ تبارک و تعالی جس کو جو ہے اچھا قرار دیں، وہ ہے جو اپنے دوستوں کے ساتھ ہمیشہ بھلائی کا معاملہ کرے. خیرهم لاصحابی، اور آگے کہا وخیر الجیران عند اللہ خیرهم لجاری، پڑوس میں بسنے والے لوگوں میں اللہ کی نظر میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا برتاؤ کرے. بہت بڑی شہادت ہے، بہت بڑی گواہی ہے. ایک تو یہ کہ آپ سب سے اچھا ہونے والا مقابلہ، سب سے اچھا کہلانے والا مقابلہ جیت رہے ہیں، اور دوسری چیز یہ کہ اس کی گواہی کون دے رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی نظر میں آپ سب سے اچھے قرار پا رہے ہیں. آپ اپنے پڑوسی کے لیے اچھے ہو گئے تو آپ نہ صرف اپنے پڑوسی کے لیے اچھے ہوئے بلکہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں اچھے ہو گئے. آپ اگر اپنے پڑوسی کے حق میں مفید ہو گئے، آپ صرف اس کے حق میں مفید نہیں ہوئے، اللہ کی نظر میں آپ ایک مفید انسان ہوئے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتے ہوں. تو اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب باندھا ہے، باب خیر الجیران، پڑوسیوں میں سب سے اچھے، وہ دراصل یہی پیغام ہے کہ پڑوس میں رہتے ہوئے اسے بھی ایک مقابلہ سمجھو کہ میں سب سے اچھا آدمی بن کے رہوں گا اپنے پڑوسی کے ساتھ، ایک مقابلہ سمجھو. اور جب آدمی اسی ایک چیلنج کے طور پہ، ایک مقابلے کے طور پہ، ایک ذمہ داری کے طور پہ لیتا ہے تو پھر اس کے لیے قربانی بھی دینے تیار ہوتا ہے، اس کے لیے مشکلات اٹھانے کے لیے تیار ہوتا ہے، اس کے لیے قربانیاں دینے تیار، ساری چیزیں خود بخود آتی ہیں. ہاں وہی آدمی اگر یہ طے کر لے کہ مجھے جو اپنے مفاد کے لیے جینا ہے تو پھر کتنا ہی اچھا پڑوسی ہو، لیکن شکایتیں بہرحال ہوتی ہیں. جیسے میں نے کہا کہ پڑوس برا ہو ضروری نہیں، پڑوس کے اور آپ کے اندر تال میل اگر نہ بیٹھ سکے تو وہ خود ایک بہت بڑی مصیبت بن سکتی ہے. تو اس حدیث کا اور اس باب کا جو بنیادی پیغام ہے، جو بنیادی میسیج ہے، وہ یہی ہے کہ پڑوس کے ساتھ اچھا ہونا
یہ بھی ایک ایسا میدان ہے جس میں مومنوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہیے. میرا پڑوسی اگر میرے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے میں اس سے بہتر اس کے ساتھ سلوک کرنے کی کوشش کروں. میرا ایک پڑوسی میرے دوسرے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تو میں ان دونوں کے ساتھ ان دونوں سے بہتر سلوک کروں. یہ مقابلے کی کیفیت اپنی زندگی میں لانی چاہیے. یہ مومنوں کی جو ہے ایک پہچان ہے اور اللہ کے چہیتے بندوں کی ایک علامت ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں صرف ایک ہی روایت نقل کی ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی. اگلا باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باندھا ہے, کہا باب الجار الصالح, نیک پڑوسی. نیک پڑوسی کیا مطلب ہے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں کہ اسلامی شریعت کی نظر میں کسی آدمی کو اچھا پڑوسی مل جائے تو اس آدمی کو چاہیے کہ اس اچھے پڑوسی کی قدر کرے, کوشش کرے کہ وہ اچھا پڑوسی اس کے ساتھ رہے. اس لیے کہ پڑوس کا اچھا مل جانا یہ آدمی کی خوش بختی خوش قسمتی کی علامت ہے. آپ کا پڑوسی اچھا ہے, اچھا پڑوسی آپ کو مل گیا ہے, تو اب آپ اس پڑوس کی حفاظت کیجئے. کیسے حفاظت کریں گے؟ کوشش کیجئے کہ وہ یہاں سے جانے نہ پائے, وہ یہاں سے جانے نہ پائے. کوشش کیجئے کہ آپ یہاں سے چھوڑ کر کسی ایسی جگہ نہ جائیں جہاں ایسا پڑوسی آپ کو نہ مل سکے. اور کوشش یہ کیجئے کہ وہ آپ کا اچھا پڑوسی اچھا ہی رہے, آپ کی بدسلوکی کی وجہ سے وہ برا نہ ہو جائے. تینوں ہی باتیں اس کے اندر ہیں. ایک تو یہ کہ وہ چھوڑ کر نہ چلا جائے, اور دوسرا یہ کہ آپ کسی چھوٹے فائدے کی خاطر اچھے پڑوسی کو چھوڑ کر چلے جائیں, یہ بھی نہ ہو. اور ان سب سے بڑی بات یہ کہ پڑوسی تو اچھا ہے لیکن رفتہ رفتہ ہمارے معاملات کو دیکھ کر وہ بگڑ جائے, ہماری بدسلوکی کو دیکھ کر وہ ہمارے ساتھ برا کرنے پہ آ جائے. ایسی غلطی نہیں کرنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اچھا پڑوسی اگر کسی آدمی کو ملتا ہے تو یہ اچھے پڑوسی کا ملنا آدمی کی خوش قسمتی ہے, اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. اس دنیا میں اگر آدمی کے پڑوس میں کوئی اچھا آدمی آ جائے, کوئی خیر کا آدمی آ جائے, تو آج کے حالات میں اچھا پڑوسی ایک سگے بھائی سے زیادہ اہم ہو سکتا ہے. اس لیے کہ سگا بھائی آج اگر آپ سے دور رہتا ہے تو وہ آپ کے جتنے کام آ سکتا ہے, آپ کی جتنی ضرورتوں کو پورا کر سکتا ہے, اس سے کہیں زیادہ یہ خیر خواہ پڑوسی آپ کی اپنی عملی زندگی میں کارآمد ہوتا ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہی مسئلہ بیان کرنا چاہا ہے. باب الرجل الصالح, اگر باب الجار الصالح, نیک پڑوسی اگر کسی آدمی کو ملتا ہے تو اس نیک پڑوسی کی اہمیت اسلامی شریعت کی نظر میں کیا ہے؟ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک روایت نقل کی ہے اور وہ روایت ہے حضرت نافع ابن عبد الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من سعادت المرء المسلم, ایک مسلمان آدمی کی خوش قسمتی کی یہ علامت ہے, ایک مسلمان آدمی کی خوش قسمتی کی یہ علامت ہے کہ اس کے پاس المسکن الواسع, کشادہ گھر رہے, والجار الصالح, نیک پڑوسی رہے, والمرکب الہنی, آرام دہ اور عمدہ قسم کی سواری رہے, آرام دہ اور عمدہ قسم کی سواری رہے. تین چیزیں اللہ کے نبی نے کہی. جس آدمی کو یہ تین چیزیں میسر ہو جائیں وہ آدمی خوش قسمت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. اس آدمی کی قسمت اچھی ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. ایک تو یہ کہ گھر کشادہ ہو. دیکھیے دو چیزوں میں بڑا فرق ہے. گھر بڑا ہونا الگ چیز ہے اور گھر کا کشادہ ہونا ایک الگ چیز ہے. گھر بڑا ہو سکتا ہے لیکن گھر کے افراد کی تعداد کے اعتبار سے ان کی ضرورتوں کے لیے کافی نہ ہو تو وہ گھر کشادہ نہیں ہے. اور گھر چھوٹا ہو سکتا ہے لیکن گھر کے لوگوں کی جو ضرورتیں ان کے لیے اطمینان سے کافی ہو جاتا ہے, وہ گھر کشادہ ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں گھر کا بڑا ہونا جو ہے یہ کوئی نیک بختی کی اچھی علامت نہیں ہے, لیکن آدمی کی اپنی ضرورت اطمینان کے ساتھ پوری کرنے والا گھر ہو, ایسا گھر اگر کسی آدمی کو نصیب ہو تو یہ اس کی خوش قسمتی کی علامت ہے. اسی لیے آج بھی لوگ اس حقیقت کو سمجھتے ہیں, کچھ گھر بہت بڑے رقبے پہ بنے ہوتے ہیں, بڑے رقبے پہ بنے ہوتے ہیں, لیکن صحیح پلاننگ سے نہ بنے ہوں تو پھر وہ بڑے ہو کر بھی آدمی کے لیے تکلیف دہ ہوتے ہیں. اور چھوٹی سی جگہ پہ کبھی اتنی اچھی پلاننگ کے ساتھ گھر بن جاتے ہیں کہ چھوٹی سی جگہ پر بھی صحیح ترتیب صحیح پلاننگ کی وجہ سے آدمی کے لیے بڑے آرام دہ اور بڑے کشادہ وہ گھر لگتے ہیں. اللہ کے نبی نے یہ بات کہی کہ آدمی کی خوش قسمتی کی علامت ہے کہ المسکن الواسع,
آدمی کے پاس کشادہ گھر ہو، کشادہ گھر اتنا کہ اس کی ضرورت کو پورا کر دے، ایک۔ دوسری چیز اللہ کے نبی نے کہی کہ اچھے کشادہ گھر کے ساتھ نیک پڑوسی کسی کو مل جائے، یہ آدمی کے خوش قسمت ہونے کی علامت۔ اور تیسری چیز ہے آدمی کی سواری کے لیے، پرانے زمانے میں جانور، نئے زمانے میں کوئی بھی سواری آدمی کے پاس موجود رہے جو اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کافی ہو۔ ضروری نہیں کوئی بہت بڑا برانڈ ہو، بہت اونچی قسم کی ہو، بہت زیادہ لگژری ہو اس میں، یہ ضروری نہیں، لیکن اتنی کہ آدمی کی وہ اطمینان سے جو ہے اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں مدد دے سکے، اتنی سواری اگر آدمی کے پاس، تین چیزیں جس آدمی کے پاس ہوں وہ آدمی بڑا خوش قسمت ہے۔ اور یہاں پہلی بات جو باب کی ہے، جو مسئلہ ہے، وہ مسئلہ تو ہم نے سمجھ لیا کہ اچھا پڑوسی اللہ کی نعمت ہے، اس کی حفاظت ہونی چاہیے۔ اور دوسری بات جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ سعادت مندی، یہ خوش قسمتی ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو حاصل ہے۔ گھر کی کشادگی تھوڑے بہت کمی بیشی کے ساتھ سب کو حاصل ہے، پڑوسی اچھا بہت سارے لوگوں کو حاصل ہے اگر ہم اچھے پڑوسی بن جائیں اس کے ساتھ۔ جیسے میں نے پچھلے درس میں بھی کہا تھا کہ ایک اچھا پڑوسی آپ کو ملے اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اچھے پڑوسی بن کر دکھائیں، ورنہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اور آپ بدسلوکی کریں تو اچھا پڑوسی بگڑ سکتا ہے۔ تو یہ اچھا پڑوسی بھی، اور سواری تو آج لوگوں کے پاس اتنی آسانی کے ساتھ میسر ہے، بہت سارے لوگ ہیں جن کی زندگی کو اللہ تعالیٰ نے ان تین نعمتوں سے مالا مال رکھا ہے، لیکن آج بھی وہ لوگ دنیا میں زندگی جیتے ہیں بڑے حیران و پریشان جیتے ہیں۔ سبب اس کا کیا ہے؟ اسلامی شریعت نے جو زندگی جینے کا تصور دیا ہے، دنیا اس سے بہت مختلف زندگی جینا چاہتی ہے، پریشانی اٹھاتی ہے۔ بات مختصر کر کے جو اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مسئلہ بیان کیا وہ آپ کے سامنے ہے کہ الجار الصالح، نیک پڑوسی اگر آپ کا کوئی ہے، اچھا پڑوسی کوئی آپ کا ہے، تو اس پڑوسی کو اللہ کی نعمت سمجھیں، اس کی حفاظت کریں اور ہر طرح سے اس کے خیر سے فائدہ اٹھائیں اور اسے فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں۔ اگلا باب جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے وہ ہے باب الجار السوء، اگر پڑوسی برا ہو تو اس کی کیا حیثیت ہے، برا پڑوسی ہو تو کیا ہے؟ اسلامی شریعت کی نظر میں برا پڑوسی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہے یا مصیبت ہے، ایک آزمائش یا مصیبت ہے، اور آدمی کو برے پڑوسی سے پناہ اللہ تعالیٰ کی مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں برے پڑوسیوں سے بچائے رکھے۔ ایک تو یہ کہ ہمارا پڑوسی کوئی برا نہ ہو، اور اگر کوئی اللہ نہ کرے برا ہے، وہ اپنی طبیعت کے اندر، اپنے معمولات کے اندر، اپنی عادتوں کے اندر کوئی برا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے شر سے ہمیں بچائے رکھے، یہ دعا کرنی چاہیے۔ برے پڑوس سے پناہ مانگنا اسلامی شریعت کی نظر میں ایک جائز عمل ہے۔ پڑوسی برا ہے یا نہیں، تو جو ہے آپ پڑوسی کے حق میں یہ دعا کریں، اللہ میرا کوئی پڑوسی میرے حق میں برا نہ بن جائے، اب تو ٹھیک ہیں لیکن آئندہ برے نہ بن جائیں، اس کی دعا کریں، یا کوئی پہلے سے برا ہے اس کے شر سے ہماری حفاظت کر، یہ دعا کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں بالکل جائز ہے۔ بلکہ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برے پڑوسی کی پڑوس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کیا کرتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سند سے یہ بات نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے کہ اللہم انی اعوذ بک من جار السوء فی دار المقام فإن جار الدنیا یتحول۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ معاملہ تھا کہ برا پڑوسی دار المقام، جو قیام کی جگہ ہے، یعنی آخرت میں برا پڑوسی مجھے نصیب نہ ہو، اللہ تعالیٰ برا پڑوس میرا ہو، اس سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ فَإِنَّ جَارَ الدُّنْيَا يَتَحَوَّلْ، اس لیے کہ دنیا کا پڑوسی تو بہرحال کبھی نہ کبھی تو اس دنیا کو چھوڑ کر جائے گا، یا دنیا کے پڑوسی کو ہم چھوڑ کر جا سکتے ہیں کسی اور مقام پر۔ حدیث میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب باندھا ہے کہ برے پڑوسی سے پناہ مانگی جا سکتی ہے، اس کا مسئلہ سیدھے ہم کو نظر نہیں آتا۔ کیوں؟ اللہ کے نبی نے جو دعا کی ہے اس میں دو باتیں ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ آخرت میں جو ہمیشہ کا مقام ہے، وہاں میرا کوئی پڑوسی برا مل جائے مجھے، اس سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، اور جہاں تک دنیا کا پڑوسی ہے وہ تو جو ہے منتقل ہو جائے گا، وہ یہاں سے جو ہے چلا جائے گا، چاہے گھر بدل کر ہو یا یہ دنیا چھوڑ کر انتقال کر جانے والی بات، کبھی نہ کبھی تو یہ پڑوس چھوٹ جائے گا۔ اس میں مسئلہ کہاں ہے کہ برا پڑوسی ہو تو آدمی پناہ مانگ سکتا ہے؟ مسئلہ کچھ اس طرح ہوتا ہے،
دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں آپ دیکھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں دنیا کے لیے نہ کے برابر تھیں، آپ کی تقریباً دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کی آخرت کے لیے تھیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برے پڑوسی سے پناہ مانگی اللہ کی، لیکن اس میں بھی اللہ کے نبی نے دنیا کے مقابلے میں آخرت کے پہلو کو مقدم رکھا. حالانکہ آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں، اللہ کے نبی کو بھی معلوم ہے، اور وہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی پڑوسی برا نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ جنتی برے نہیں ہوں گے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو جنت میں دار المقام ہمیشہ کا قیام جہاں ہو سکتا ہے اس مقام پر پڑوسی برا ہو، اس سے اللہ کے نبی نے پناہ مانگی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخرت کو دنیا پر ترجیح دینے کا جو ہمیشہ کا مزاج تھا، عادت تھی، اس کی آئینہ دار یہ حدیث ہے، اس کی ترجمانی یہ حدیث کرتی ہے. لیکن ضمناً یہ مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کو ایک تو دنیا کے پڑوس کے برے ہونے سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، اور ساتھ میں یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ دنیا کے پڑوس کو اچھا کرنے کی فکر جتنی آدمی کو کرنی ہے اس سے کہیں زیادہ فکر آخرت کے پڑوس کو اچھا کرنے کی ہونی چاہیے. دنیا میں مجھے کوئی برا پڑوسی نہ ملے، یہ دعا کرنا جتنا ضروری ہے اس سے کہیں زیادہ اس کے لیے عمل کرنا کہ کل روز قیامت جہنم میں جو برے لوگ جائیں گے ہم بھی ان کے ساتھ داخل نہ کر دیے جائیں، اس طرح ہمارے پڑوسی برے ہو جائیں، اس کی بھی فکر کرنی چاہیے. یہ حدیث کا پیغام ہے. معلوم یہ ہوا کہ پڑوسی اگر برا ہے یا برے پڑوسی سے اللہ کی پناہ مانگنا یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. برا پڑوسی اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی نہ دے آخرت میں بھی نہ دے، یہ دعا کرنا ایک مسلمان کی دعاؤں میں ہونا چاہیے یہ دعا، تاکہ آخرت کا معاملہ بھی سنبھل جائے اور دنیا کا معاملہ بھی سنور جائے. تو آج ہم نے تین باب پڑھے. سب سے پہلا باب ہم نے پڑھا خیر الجیران، پڑوسیوں میں سب سے بہتر کون. دوسرا باب ہم نے پڑھا نیک پڑوسی، یعنی نیک پڑوسی کی اسلام کی نظر میں کیا حیثیت ہے، کیا مقام ہے. اور دوسری چیز برا پڑوسی، تو نیک پڑوسی ملے تو اس کی حفاظت کرو، برا پڑوسی ملے تو اللہ سے اس کی پناہ مانگا کرو. یہ آداب ہم نے آج سیکھے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم سنتے ہیں ان پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.